الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو. پاکستان میں پہلی مرتبہ ایسی بائک آ گئی ہے جو بائک بیگ نہیں ہوتا آپ کے ساتھ, جو آپ اسے کپڑے رکھتے ہیں اس میں, وہ ہر چیز رکھتے ہیں, وہ والی بائک آ گئی ہے. اس سے جو یہ جو میں بیٹھا ہوں نا, یہ اس کی طرح بنتی ہے. پھر آپ کو ہم وہ ویڈیو دکھا, فول بھی ہو جاتی ہے اور یہ اس طرح اچھی طرح فولڈ ہوتی ہے. اور یہ آپ ویڈیو دیکھ لیں پورا. یہ اس کا سسٹم دیکھیں, یہ ڈسک کا بریک لگا ہوا ہے, ڈسک کا, اور یہ اس کا ٹائر دیکھیں بالکل یوں ہے, اور یہ ٹیوب ہے, ٹیوب. یہاں سے آن ہوتا ہے, یہاں سے دیکھیں یہ بہت اسپیڈ بڑھ گئی ہے, یہ دیکھیں, اور یہ دیکھیں ابھی اسپیڈ سلو ہو گئی ہے. یہ لائٹ ہے, یہ اس کا چارج ہے, اور یہ اسپیڈ سلو ہے ابھی, اور یہ ابھی اسپیڈ تیز ہو جائے گا دیکھا. اور یہ کہ لائٹ بند ہو گیا ہے, یہ ایسا کر, یہ دیکھیں لائٹ آن ہو گیا, یہ لائٹ بند ہو گیا, یہ اس کا ہارن, یہ اس کا ہارن بس. اور یہ اس کا اسپیڈ ہے, اور یہ اس کا بریک ہے. ابھی میں آپ کو اسپیڈ ڈیمو دکھاتا ہوں. لائک کرنا, سبسکرائب کرنا, اور بیل آئیکن پریس کرنا.